ویلکم ٹو شمسی ٹی وی۔ ناظرین، خبر ہے گوپالا پورم پی ایس لمیٹ سے۔ جی ہاں، لوٹس گرینڈ ہوٹل میں ایک شخص نے اپنی بیوی کے ساتھ ایک کمرہ حاصل کیا۔ جی ہاں، 4 فروری کو یہ شخص دبئی سے حیدرآباد آیا۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق رفیع کی شادی نفیس کے ساتھ 2017 میں ہوئی۔ اس کے بعد شادی کے بعد یہ شخص دبئی روانہ ہو گیا، اور دبئی روانہ ہونے کے بعد ان 2 سالوں میں وہ 2 سے 3 مرتبہ حیدرآباد آیا۔ 4 فروری آنے کے بعد اس نے اپنی بیوی کو کسی اور کے ساتھ فون پر بات کرتے ہوئے سنا۔ وہاں سے میاں بیوی میں جھگڑا پیدا ہوا، اور آج یہ جھگڑے کی انتہا اور یہ آج جھگڑے کا انجام کہ شوہر نے اپنی بیوی کا اوڑھنی سے گلا گھونٹ کر قتل کر دیا۔ جی ہاں ناظرین، خبر ہے سکندرآباد سے، لوٹس گرینڈ ہوٹل سے، جہاں پر دبئی سے آنے والے رفیع نے اپنی ہی بیوی کا گلا گھونٹ کر 100 نمبر پر ڈائل کر کے پولیس کو اطلاع دی اور خود اپنے آپ کی گرفتاری عمل میں لائی۔ جی ہاں ناظرین، ہم بارہا یہ کہتے آئے ہیں کہ شادی کے سلسلے میں میاں بیوی کے جو حقوق ہے اس کے لیے ٹریننگ کی ضرورت ہے۔ حیدرآباد میں فیملی انسٹیٹیوٹ آف انڈیا اسی طرح کا ایک کام انجام دے رہا ہے۔ میاں بیوی کے حقوق کو لے کر خوشگوار زندگی کیسے گزاریں، اسے لے کر حیدرآباد میں ابھی تک بہت سارے ورکشاپس ہو چکے ہیں اور کلاسز چل رہے ہیں۔ اس کام میں مزید توقعات کی ضرورت ہے، مزید سپورٹ کی ضرورت ہے، اور اس طرح کے پروگرامز کرنے کی ضرورت ہے تاکہ میاں بیوی کے یہ جو تنازعات ہے، یہ نااتفاقی والے جو معاملات ہے، یہ ایسے حادثات کی شکل میں ہمارے سامنے آ رہے ہیں، اس کی روک تھام ہو سکے۔ بہرحال اس واقعے پر بڑے ہی افسوس کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور افسوس کے ساتھ ساتھ ہماری اپنی غلطیوں پر ہمیں اب توجہ دینے کی ضرورت بھی ہے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں، اور میاں بیوی کے حقوق کو لے کر ایک صحیح اور خوشگوار زندگی کیسے گزاریں، اسے لے کر اگر آپ کسی قسم کا کوئی پروگرام آرگنائز کرنا چاہتے ہیں، چاہے وہ چھوٹے سطح پر ہو یا بڑے سطح پر ہو، یا آپ کے گھر پر ہی چھوٹی سی محفل کیوں نہ ہو، آپ فیملی انسٹیٹیوٹ آف انڈیا کو ربط پیدا کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔